دشمنوں کی عاقبت پہچان لو لوگوں یہ مرتے ہیں تو ان کی شکلیں پہچانی نہیں جاتی مولا علی مولا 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 ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا حیدر کو بھلا خاک سمجھ پائے گی دنیا حیدر کو بھلا خاک سمجھ پائے گی دنیا دنیا کی سمجھ میں تو قلندر نہیں آیا مولا علی مولا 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 مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا پڑا ہوا پڑا کہیے سبحان اللہ خیبر کا ایک واقعہ بیان کرتا ہوں خیبر کا ایک دیوتا بہت بڑا دیوتا مرحب کون تھا کون تھا مرحب ایک دفعہ مولا علی سے سامنا ہوا مرحب کہتا ہے مولا علی آپ کی بہادروں کے بڑے قصے سنے ہیں ذرا آج میرے ساتھ بھی کچھ ہو جائے تو مرحب کہتا ہے مولا علی سے کہ مولا علی وار کرو مرحب بیٹھا تھا گھوڑے پر مرحب نے کہا مولا علی وار کرو علی پیچھے ہٹے علی نے ایک وار کرا مرحب کہتا ہے مولا علی کیسا وار کرا مجھے تو کچھ ہوا ہی نہیں مولا علی فرماتے ہیں مرحب ذرا آپ کی جگہ سے تو ہل مرحب اپنی جگہ سے ہلتا ہے آدھا ادھر گرتا ہے آدھا ادھر گرتا ہے بیس سے چیر دیا مولا علی کہیے سبحان اللہ اسی پہ شہزادہ شریف بھی نصیر الدین نصیر شاہ صاحب نے بڑا خوبصورت شعر لکھا پھر سب فرماتے ہیں مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا بھی لگی کہ یہ مارا علی کا ہے علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا من کن تو مولا ایک سمت عمر ایک سمت علی سے دیکھ ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہ ہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد سبحان اللہ توجہ سے سنیے گا
سبحان اللہ پھر سب فرماتے ہیں شاہان جوان کس لیے شاہان جوان کس لیے شرمائے ہوئے میں او کیا بزم میں کیا بزم میں تیبہ کے گدا آئے ہوئے ہیں کیا بزم میں تیبہ کے گدا آئے ہوئے ہیں کیا بزم میں تیبہ کے گدا آئے ہوئے ہیں کیا بزم میں تیبہ کے گدا آئے ہوئے ہیں شاہان جگہ کس لیے شرمائے ہوئے ہیں شاہان جگہ کس لیے شرمائے ہوئے گئے شاہان جگہ کس لیے شرمائے ہوئے گئے کیا بزم میں صحبا کے گدا آئے ہوئے گئے کیا بزم میں صحبا کے گدا آئے ہوئے گئے کیا بزم میں صحبا کے گدا آئے ہوئے گئے ہنگامہ محشر میں کہاں حبز کا خدشہ ہنگامہ محشر میں کہاں حبز کا خدشہ اگے سوشہ کونین کے لہرائے ہوئے گئے کیا بزم میں صحبا کے گدا آئے ہوئے ہیں کہیے سبحان اللہ ایک بار اور کہیں سبحان اللہ بڑا خوبصورت شعر پھر سب فرماتے ہیں اس وقت نہ چھیڑ اس وقت نہ چھیڑ اے کشش لذت دنیا اس وقت نہ چھیڑ اے کشش لذت دنیا اس وقت نہ چھیڑ اے کشش لذت دنیا کیوں کیونکہ اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں اور جنت کی ہوائیں انہیں پہلا نہ سکیں گی ہر کلام کا ایک حاصل کلام شروع ہوتا ہے اور اس کلام کا یہ حاصل کلام شعر پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب نے بڑا خوبصورت شعر لکھا فرماتے ہیں جنت کی ہوائیں انہیں بہلا نہ سکیں گی جنت کی ہوائیں انہیں بہلا نہ سکیں گی جنت کی ہوائیں انہیں بہلا نہ سکیں گی جو آپ کی گلیوں کی ہوا کھائے ہوئے ہیں جو آپ کی گلیوں کی ہوا کھائے ہوئے ہیں جو آپ کی گلیوں کی ہوا کھائے ہوئے ہیں جو آپ کی گلیوں کی ہوا کھائے ہوئے ہیں اور محشر میں نصیر اب تیری بن جائے گی بگڑی محشر میں نصیر اب تیری بن جائے گی بگڑی محشر میں نصیر اب تیری بن جائے گی بگڑی محشر میں نصیر اب تیری او بن جائے گی بگڑی کیوں کیونکہ سرکار شفاعت کے لیے آئے ہوئے ہیں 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 کیا بزم میں صحبا کے گدا آئے ہوئے ہیں کیا بزم میں صحبا کے گدا آئے ہوئے ہیں سبحان اللہ
साए में तुम्हारे हैं, साए में तुम्हारे हैं, किस्मत ये हमारी है, साए में तुम्हारे हैं, किस्मत ये हमारी है, किस्मत ये हमारी है, कुर्बान दिलो जा है आका जी, कुर्बान दिलो जा है, क्या शान तुम्हारी है, कुर्बान दिलो जा है, क्या शान तुम्हारी, जगरा के बाबा कुर्बान दिलो जा है, क्या शान तुम्हारी है, क्या पेश करें तुमको, क्या चीज हमारी है, क्या पेश करें तुमको, क्या चीज हमारी, जगरा के बाबा क्या चीज हमारी, हसनैन के नाना क्या चीज हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है आका जी, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, नक्शा शार तेरा दिलकश है, सूरत तेरी प्यारी है, नक्शा तेरा दिलकश है, सूरत तेरी प्यारी, जगरा के बाबा सूरत तेरी प्यारी है, वो जिसने तुम्हें देखा है, हाँ हाँ जिसने तुम्हें देखा है, सौ जाने सिवारी है, जिसने तुम्हें देखा है, सौ जाने सिवारी है, एक दिन जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम, वो तुमने देखा है जहाँ, बतलाओ तो कैसे हैं हम, अर्ज की जिब्रील ने शाह तेरी रुख की कसम, जिसने तुम्हें देखा है सौ जाने सिवारी है, जिसने तुम्हें देखा है सौ जाने सिवारी है, कोई आप जैसा था न कोई आप जैसा है, कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है, तो यूसुफ भी ये बोले आका जिसने तुम्हें देखा है, सौ जाने सिवारी है, जिसने तुम्हें देखा है सौ जाने सिवारी है, सराय के जमान का कलाम है और सराय की जबान में जिक्र है बाल
ایک عام والے ایک خاص والے او جڑا خاص والے او زہرا دلالے جڑا خاص والے او زہرا دلالے اونے زیت چڑھ کے قرآن سنایا نے زیت چڑھ کے قرآن سنایا او سب نو پڑھایا سب نو پڑھایا کلمہ نبی دا او پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا او سارے لگاؤ سارے لگاؤ او نارا علی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ او سیدا دا شوہر پیران دا پیرے سیدا دا شوہر پیران دا پیرے میں کی دسیوا او کنا امیرے میں کی دسیوا او کنا امیرے تہ تو سرا تو عرشِ بلاتائیں تہ تو سرا تو عرشِ بلاتائیں او سارے تسارا او سارے تسارا رقبہ علی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا او سارے لگاؤ سارے لگاؤ نارا علی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ شیر لکھا شاعر نے فرماتے ہیں کعبے دا گوہر کعبے دے اندر آیا بنا کے دیوار نو در آیا بنا کے دیوار نو در او تیرا رجب دا ہے یاد منظر تیرا رجب دا ہے یاد منظر او کعبے چ پیغلا کعبے چ پیغلا سجدہ علی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا او سارے لگاؤ سارے لگاؤ او نارا علی دا پڑھنا قصیدہ عمل کا میں گروں ماں غبی جو شاہوں کا کہ شاہ غبی ایسا شہد شاہ حسین گئے مولا حسین گئے ایسا شہد شاہ حسین گئے میرا حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے مولا حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے یہ بات کس قدر غسی یہ بات کس قدر غسی یہ بات کس قدر غسی جو کہہ کر موین الدین میرا بادشاہ حسین گئے مولا حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے مولا حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے یزید بولا میں سب کو خلاف کر دوں گا کہیے سبحان اللہ
یزید بولا میں سب کو خلاف کر دوں گا حسین بولے میں سب کو معاف کر دوں گا یزید بولا بڑی فوج میرے ساتھ میں ہے حسین بولے نتیجہ خدا کے ہاتھ میں ہے یزید بولا یہاں مال اور خزانہ ہے حسین بولے کہ نانا کو منہ دکھانا ہے یزید بولا ابھرتا ہوا جلال ہوں میں حسین بولے کہ شیر خدا کا لال ہوں میں یزید بولا میں حاکم مجبر کرتا ہوں یزید بولا میں حاکم مجبر کرتا ہوں حسین بولے میں سید مصبر کرتا ہوں ایسا بادشاہ حسین گئے مولا حسین گئے ایسا بادشاہ حسین گئے مولا حسین شاہ حسین ہے فنا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی گناہوں سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی سوال جب کیا گیا بتا کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا حسین ہے مولا حسین ہے میں نے کہہ دیا حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے مولا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے نواسطے میں توڑ ہے نواسطے میں توڑ ہے اور ناراستے میں موڑ ہے ایسی سیدھی راہ حسین ہے مولا حسین ہے ایسی سیدھی راہ حسین ہے پتا یزیدیت پتا یزیدیت پتا او کہاں چھپے گا سر تیرا ہر جگہ میرا حسین ہے میرا حسین ہے ہر جگہ میرا حسین ہے شہید کربلا کا غم جسے بھی ناگوار ہے وہ بد نصیب بد عمل اسی پہ بے شمار ہے ارے او دشمن ازل مر ذرا قبر میں چل پتا چلے گا کیا حسین ہے مولا حسین ہے پتا چلے گا کیا حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے مولا حسین ہے میرا بادشاہ زمانے میں اگر دیکھی کیا دیکھی شان قادری دیکھی نبوت کی گلستان میں ولایت کی کلی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی تجلی روشنی کی روشنی دیکھی دیارے واس کا دیکھا مدینے کی کلی دیکھی دیارے واس کا دیکھا مدینے کی کلی دیکھی دیارے واس کا دیکھا مدینے کی کلی دیکھی عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے کو کہیے سبحان اللہ اور بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو پھر کیا کرنا تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم کا تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم کا تو لکھ دینا
پر نام والا غوثِ اعظم کا تو لکھ دے نا کفن پر نام والا غوثِ اعظم کا تیارے غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے او یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ اعظم کا یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ اعظم کا صدا دے گا منادی حشر میں ہم قادریوں کو بروز حشر غوث پاک کے دیوانوں کو ایک صدا آئے گی وہ کون سی صدا ہوگی شاعر فرماتے ہیں صدا دے گا منادی حشر میں ہم قادریوں کو وہ کہاں گئے قادری کر لیں نظارہ غوث اعظم کا کہاں گئے قادری کر لیں نظارہ غوث اعظم کا تیارے غوث کا دیکھا مدینے کی گلی دوران کلام تھا جن کا انتظار وہ تشریف لائے جناب محترم الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب جن کے آپ اور ہم سب منتظر ہیں آج کی یہ محفل ہمارے محترم جناب آصف انصاری صاحب کی شادی خانہ آبادی کے حوالے سے ہے اور محترم جناب بابر شاہ صاحب کی دعوت پر یہاں تمامی سناخان حضرات اور بالخصوص عالمی شہرت یافتہ سناخان جو کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہیں میری مراد جناب محترم الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب سے ہے الحاج حافظ محمد حسن قادری صاحب سے ہے ان کے والد محترم ان کے بھائی جو احباب بھی یہاں تشریف فرما ہوئے ان تمامی حضرات کو میں خوش آمدید کہتا ہوں اور ہمارے دوست جناب زبیر شاہ صاحب جاوید انصاری صاحب اور رضوان انصاری ان تمام دوستوں کی خواہش کے بنا پر اور ذاتی خواہش پر جناب آصف انصاری صاحب کے جن کی شادی خانہ آبادی ہے آج اس محفل مبارکہ کا اہتمام کیا گیا ہے بلا تاخیر و تمہید اس خیال کے ساتھ میں صدا دے رہا ہوں عالم اسلام کے نہایتی معتبر سناخواں جناب محترم الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب کو کہ میں ذکر کی محفل کو پھر اسی آقا کے ذکر کی جانب لیے جاتا ہوں میں ذکر کی اس محفل کو پھر اسی آقا کے ذکر کی جانب لیے جاتا ہوں وہ آقا جو سدرۃ المنتہا سے گزرے تو فرشتے جن کی ایک جھلک دیکھنے کو ترس جاتے ہیں وہ آقا جو سدرۃ المنتہا سے گزرے تو فرشتے جن کی ایک جھلک دیکھنے کو ترس جاتے ہیں ارے وہ آقا کہ جن کی بارگاہ میں فرشتے بھی نور کی خیرات لینے آتے ہیں وہ آقا کہ جن کی بارگاہ میں فرشتے بھی نور کی خیرات لینے آتے ہیں اے دوستوں آؤ کریں زندگی کی بات اے دوستوں آؤ کریں زندگی کی بات پھر صورت نبی کی پھر عہد نبی کی بات اور شک ہو گیا تھا جس سے جگر مہتاب کا ارے اس دست چارہ ساز کی چارہ گری کی بات اس دست چارہ ساز کی چارہ گری کی بات اے دوستوں آؤ کریں زندگی کی بات اے دوستوں آؤ کریں زندگی کی بات پھر صورت نبی کی پھر عہد نبی کی بات ملتمس ہوں جناب محترم الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب الحاج حافظ محمد حسن قادری صاحب سے نعروں سے استقبال کیجئے گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ ثنا خانِ مصطفیٰ جناب محترم الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں محترم بھائی آصف انصاری کو جن کی شادی کے موقع پر اس پیاری بزم کو سجایا گیا اللہ تعالیٰ اس محفل کو ان کی شادی کی خانہ آبادی ہونے کا سبب بنائے اور خوشگوار زندگی کا سبب بنائے ملنے والے خاندانوں میں پیار محبت اتفاق عطا فرمائے شکر گزار ہوں بابر بھائی کا جن کا توسط سے حاضر ہوئے ہمارے شام بھائی اللہ تعالیٰ
تعالیٰ ان سب کی محبت قبول فرمائے. محبت و عقیدت سے درود پاک پڑھ لیجیے, کوئی لفظ خاموش نہ رہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. سب سے اعلی ہمارا نبی. کہہ دو نا سبحان اللہ. اچھا بچے زیادہ بیٹھے ہیں, بچوں جب بھی محفل میں پڑھتے ہیں نا تو چیخ کے نہیں پڑھتے, پیار سے پڑھتے. سبحان اللہ. ہاں جو چیز پیار سے کہی جائے نا وہ دل میں اتر جاتی ہے. صحیح ہے؟ تو آپ نے چیخ کے نہیں کہنا, پیار سے کہنا ہے. بڑے اگر چاہیں تو ذرا چیخ کر ہی کہیں, تب ہی ان کا پیار نظر آئے گا. کرتے وہ ہیں سارے ماشاءاللہ ہیں, لیکن یہ کہ چونکہ آپ لوگ ذرا زور سے بولیں گے تو پھر آپ بچوں کا مقابلہ کر پائیں گے, نہیں تو یہ بلا مقابلہ چیز جائیں گے. آج کہیں گے سارے انشاءاللہ. بس ذہن میں رکھیے گا, آپ نہ بولیں میں نہ بولوں, پوری کائنات خاموش ہو جائے, ان کو رب نے اعلیٰ بنا دیا ہے, ان کی شان میں کمی نہیں آئے گی. ہاں آپ اور میں کہیں گے نا سب سے اولا وہ اعلیٰ ہمارا نبی, اللہ تعالیٰ ہمارے نصیبوں کو بھی اعلیٰ فرما دے گا. سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے والا وہ والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی. کیا خبر کتنے تار کلے چھپ گئے, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. بجھ گئی جس کے آگ سبھی مشعلے, شمع بولے کرایا ہمارا نبی. خلق سے خلق سے علیا, علیا سے رسول, خلق سے علیا, علیا سے رسول, رسول سے آیا ہمارا نبی. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا, جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا. جس پر کرم ہو گیا ہے وہ کہہ دے سبحان اللہ. میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں, مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا. ذکر سرکار کی بڑی برکتیں, مل گئی راحتیں, عظمتیں رفعتیں, کسی سکھ فاروق عثمان ہوئے اور کسی کو نبیل علی کر دیا. کہہ دو سبحان اللہ, اور محبت سے کہہ دو سبحان اللہ. ذکر سرکار کی بڑی برکتیں, مل گئی راحتیں رفعتیں عظمتیں, کسی سکھ فاروق عثمان ہوئے اور کسی کو نبی علی کر دیا. پھر مجھے
مجھے کہنے دیجئے کہ کون دیتا ہے دین کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دین کو منہ چاہیے Allah, Allah, Allah,
جنت جرم گروگن جنوں نے دنیا بنے دنیا میں محمد پیارے دولا دولا محمد بنے دولا کہہ دیجئے سبحان اللہ کیونکہ جو نہیں پڑھتا نا وہ کنجوس نہیں ہے کنجوس چھوٹی کیٹیگری ہے وہ بخیل ہے کنجوسوں کا باپ ہے جو حضور جو وہ صاحب محفل نے نہیں دی تھی کسی صاحب عشق نے دی تھی اب جو پرچی آئی ہے راوی کہتے ہیں کہ یہ پرچی صاحب محفل کی طرف سے یعنی کہ آصف انصاری اور اہل خانہ کی طرف سے پیش کر دیتا ہوں جو اس میں ترتیب ہے یعنی جو اس میں تین تو منقبتیں لکھی ہوئی اور ایک نعت شریف لکھی ہوئی ہے تو ایک نعت شریف اس میں سے اور پھر تین منقبتیں ہم پڑھ لیتے ہیں مزہ آئے گا کہہ دیجئے سبحان اللہ صرف ایک بار تو پکار صرف ایک بار کوئی آ جائے طلب سے بسوا دیتے ہیں ہر بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے سنگ مارے جو کوئی اس کو دعا دیتے دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے صرف ایک بار عرض مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار وہ کرم چاہے جہاں پر بھی وہی کرتے ہیں فیصلے گنبد خضرا کے وہی کرتے ہیں جن پہ کرتے ہیں انعامات کی بارش آقا اس کی قسمت میں مدینے کی زمین کرتے ہیں غلاموں کی دیکھتے ہیں کون سا غلام اپنے آقا کی تعریف سن کر کتنا زور سے کہتا ہے سبحان اللہ مجھے ایسا لگ رہا ہے پانچویں لائن پر آج کی محفل کی سب سے بڑی سبحان اللہ کی صدا آنے والی ہے زلیخا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا کہا
قابل سب سمر سب یہ ممکن ہے مگر سن لو محمد دوسرا دنیا میں پیدا ہو رہی جچتا نہیں کوئی نہیں کوئی اب میرے نگاہ اب میری نگاہ میرے جچتا نہیں کوئی شفاعت نصیب ہو جائے جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا کوئی ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا ارے بندے تو بہت پر آقا نہ ملے گا تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا جیسے میرے سرکار ہے تمہارے لیے مکین مکہ تمہارے لیے جنین چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبا تمہارے لیے بدن میں گجا تمہارے لیے ہمارے بابا تمہارے لیے تمہاری ماں تمہاری جلا زمین بلا سما کو سما میں سکھا نشا تمہارے لیے جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھمن پھمن میں دمن سمنائے میں آئے بیاسے میں نزیے امن و امان سبحان اللہ عشاء کے ساتھ جی دیا چھپے ہوئے خل کو پھیر لیا گئے ہوئے دل کو حسر کیا یہ تاب و توا کس کے لیے آقا تمہارے لیے جیسے میرے سرکار ہے ایسا کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ماشاءاللہ
جو حضور کی سنتوں سے اتنا پیار کرتا ہے نا تو انشاءاللہ حقوق کے زوجہ بھی ادا کریں گا. کہہ دیجئے سبحان اللہ. ماشاءاللہ اسلام بھائی ہمارے پانی کی بوتل لے کر آئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی محبت سلامت رکھے, لیکن ٹھنڈی رہے, دیکھنے میں ٹھنڈی ہے اور ٹھنڈا کر دینے والی ہے. کہہ دیجئے سبحان اللہ. منقبت جو مجھے کہی ہیں پیش کر دیتا ہوں. سب سے پہلے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی امیر المؤمنین کی شان منقبت پیش کر رہا ہوں. دعائے مصطفیٰ حضرت عمر, دعائے مصطفیٰ حضرت عمر, دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر, خلیفہ دوسرا ہے حضرت عمر, خلیفہ دوسرا حضرت عمر, حضرت عمر عمر, حضرت عمر عمر, حضرت عمر عمر, حضرت عمر عمر, حقیقت عمر عمر عمر. عمر وہ حکمران کے زمانہ زمانہ. آپ لوگ کون سے زمانے والے ہیں؟ پچھلے دور کے تو نہیں ہو کہیں, آپ کی روحیں تو نہیں آ گئی, خود ہی آئے ہو تو آپ بھی کہہ دو زمانہ زمانہ. اب بھی کہتا ہے عمر وہ حکمران ہے کہ زمانہ, اب بھی کہتا ہے جو حاکم ہو تو ایسا ہو, جو حاکم ہو تو ایسا ہو, حکومت ہو تو ویسے ہو, حکومت ہو تو ویسے ہو. مصطفیٰ ہے حضرت عمر, دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر, خلیفہ دوسرا ہے حضرت عمر, خلیفہ دوسرا ہے حضرت عمر. فرشتے کہہ رہے ہیں ایک دفعہ روک کی تربت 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 تربت, کہتے ہیں قبر کو, کہہ دو سبحان اللہ. فرشتے کہہ رہے ہیں دیکھ کر فاروق کی تربت, فاروق کی تربت, فاروق کی تربت, مقدر ہو تو ایسا ہو, مقدر ہو تو ایسا ہو, فضیلت ہو تو ویسے ہو, فضیلت ہو تو ویسے ہو. مصطفیٰ ہے حضرت عمر, دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر, خلیفہ دوسرا ہے حضرت عمر, خلیفہ دوسرا ہے حضرت عمر. خدا کو سجدہ کرنا, مصطفیٰ پر جان دے دینا, خدا کو سجدہ کرنا, مصطفیٰ پہ جان اٹھا دینا, جان اٹھا دینا, بولو جان اٹھا دینا, خود کو مٹا دیں گے ہم, جان اٹھا دیں گے, نہ ہم سر کٹا دیں گے, خود کو مٹا دیں گے ہم, جان اٹھا دیں گے, نہ سبحان اللہ. آپ کی سبحان اللہ کا
का मतलब ये होगा कि आप भी प्यार करते हैं। जो जितना करता है उतना जोर से बोलेगा कि जिनके बारे में मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कुंतु मौलाहू फहादा अली मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। और जो शेर खुदा है मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु। आइए मनकबत पढ़ते हैं, मजा आ जाएगा इंशाअल्लाह। भंग नारा भंग तनी सवा लख नारा है दारी या ली। अच्छा साउंड यकीन अच्छा साउंड है तो फिर चलता ही अच्छा है हमेशा। बहुत अच्छा चला रहे हैं, समर बहुत खूबसूरत ऑपरेट कर रहा है, जाहिर बात है बड़े उस्ताद का शागिर्द है, अच्छा चला रहा है। जिस कलाम में जो टेम्पो सेट हो जाए ना फिर उसको पूरे पोसी पे वही रखें, सिर्फ बात करूँ तो बंद करें, बाकी फिर कम ज़्यादा उस पर फिर ना करें ना। जैसे आप पिछले कलाम में अपने अंदर से एक शौक पूरा कर रहे थे तो मैंने कहा चले अच्छा कर रहे हैं, लेकिन एक ही टेम्पो फिर वो जब एक हो जाए ना सेट तो फिर वो मजा आता है कंटिन्यू ना। कह दीजिए सुहान अंजनरा पंजतनी सवा लख नरा हैदरी जाली जाली, अंजनरा पंजतनी सवा लख नरा हैदरी जाली जाली। हैदर मौला अली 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 मौला अली, हैदर मौला अली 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 मौला अली, हैदर मौला अली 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 मौला। मेरी जान अली है तो ईमान अली मेरी जान अली ईमान अली पहचान अली मेरी शान अली। मैदान में आ गए हो तो फिर खुल के बातें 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 मैदान में आ गए हो तो फिर खुल के बातें बातें मैदान में आ गए हो तो फिर खुल के बातें बातें मैं तो अली के साथ हूँ मैं तो अली के साथ जो मौला अली के साथ हाथ उठा ले। मैं तो अली के साथ हूँ मैं तो अली के साथ हूँ मैं तो अली के साथ हो तुम किसके साथ हो। मैं तो हर सहाबी के साथ हूँ तुम किसके साथ हो। हैदर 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 नादे अली जो आ गया मेरी ज़बान पर जिब्रील मुस्कुराने लगे आसमान पर। मुनकर की क्या मजाल मेरे घर में आ घुसे, मुनकर की क्या मजाल मेरे घर में आ घुसे। नामे अली जो लिखा मेरे मकान पर अली का खिताब है। इस वास
واسطے لقب تیرا مولا علی ہوا اس واسطے لقب تیرا مولا علی ہوا جس پر نگاہ ڈال دی جس پر نگاہ ڈال دی وہ بھی ولی ہوا نصیب دیکھیے مولا علی کا ہے کیسا نصیب دیکھیے مولا علی کا ہے آنکھیں کھلی تو سامنے چہرہ نبی کا ہے ایک نام چار یاروں میں شیر خدا کا ہے ایک نام چار یاروں میں شیر خدا کا ہے نام پنج تن میں بھی مشکل کشا کا ہے ہر بندہ منقبہ ایران پیر لجبال حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان منقبہ آئیے حافظ احسن قادری بہت خوبصورت پڑھتے ہیں میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام دے دے پنج تن پاک کے نام میرا ولیوں کے امام دے دے پنج تن پاک کے نام ہم نے جو دی ہے پھیلائے بڑی دیر سے دادو نظر کرم سرکار سرکار ڈالو نظر کرو سرکار اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے دل میرا ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے تم جو بنا پال کرم اب کر دو اج پال کرم اب کر دو اج پال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولی بھر دو ہر بکاسا سب کا پر جتنی خیر سے پر آئی جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے تمہیں پکارا کام آیا تیرا ساتھ ایسا لگ رہا ہے سیڑھی پہ بیٹھے ہوائیں کیسی چلی ہیں کیا بات بلکہ یوں کہیں ایسا لگ رہا ہے رب سے دلہا بنا فضل رب سے آج آصف انصاری مبارک ہو مبارک ہو آج ہے دلہا بنا آج ہے شادی
لگا از پائے حوصل برا پہرے احمد رضا از پائے حوصل برا پہرے احمد رضا دودا برا سہدا سجا سہدا سجا Bye.
مبارک ہو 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 Dula bana, dula bana, dula bana, dula bana.